आज मैं अपने चैनल मैग टीवी पे रुमेला थापर के मशहूर तहकीकाती मकाले से सुल्तान महमूद गजनवी और सोमनाथ का मंदिर बयान करूंगा। इससे पहले मैं अपने उन दोस्तों से गुजारिश करूंगा जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल मैग टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि रोजाना की बुनियाद पे उन तक मेरे वीडियोस पहुंच सकें। और अगर वीडियोस अच्छी लगें तो लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी करें। महमूद गजनवी का 1026 में सोमनाथ के मंदिर पर हमला हिंदू मुस्लिम दुश्मनी का बायस नहीं बना, बल्कि दर हकीकत 5 मुख्तलिफ तज्जियों से हैरान कुन इंकशाफात सामने आते हैं। महमूद गजनवी के सोमनाथ के मंदिर पर हमले और बुतों को तबाह करना पिछले 200 सालों में हिंदुस्तान की तारीख का एक अहम वाक़या है। कुछ मुसन्निफीन के बकौल ये कई हजार सालों से हिंदू मुस्लिम चपकलिश का नतीजा था। अगरचे वाक़यात का बारीक बीनी से तजिया करने से मालूम होता है कि ये गलतफहमी हिंदू मुस्लिम ताल्लुकात का सही तरह मुताला न करने के नतीजा में पैदा हुई। 1026 में सुल्तान महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पर हमला करके बुतों को तबाह कर दिया। इस हवाले से मुख्तलिफ ज़राए सामने आते हैं। अलबत्ता कुछ जगह पर ये आरा एक दूसरे के इम्तिजाज हैं। कोई भी वाक़या कई सदियों के फासले से होता हुआ हम तक पहुँचता है, जिसकी वजह से इसका बदल जाना एक यकीनी अमर है। एक मौरख के तौर पर हमें सिर्फ वाक़या को देखना चाहिए और आज वो किस तरह का लग रहा है, इसके लिए सदियों की तारीखी वाक़यात को मद्देनज़र रखना चाहिए। मैं आपके सामने 5 मुख्तलिफ तज्जियों का वाक़यात रखना चाहूँगी जिन्होंने महमूद गजनवी के सोमनाथ के मंदिर पर हमले की तफसीलात बयान की हैं। इनमें तुर्की, ईरान, तारीख, जीना की तालीमात, सोमनाथ से मिलने वाली संस्कृत तालीमात, बरतानवी हाउस ऑफ कॉमन में होने वाला बहस मुबाहिसा और वाक़या के मुतालिक पाया जाने वाला आम तासुर है। इनके बयानात से कबल ही सोमनाथ का पस मंज़र बयान करना चाहूँगी। महाभारत में इस पर अबा के नाम से याद किया जाता है। अगरचे बाद में कोई नया मंदिर नहीं बनाया गया, लेकिन ये इबादत की जगह थी। जिस तरह बरसगीर के मुख्तलिफ हिस्सों में ये चीज़ आम थी, वहाँ बुद्ध मत, जैन, शिवा और मुसलमानों की आबादी थी। 9वीं और 10वीं सदी में शिवा मंदिर सोमनाथ मंदिर के नाम से मशहूर था। चाणक्य और सोलंकी 11वीं और 13वीं सदी में गुजरात में हुकूमत कर रहे थे। काठियावाड़ में कम ताकतवर हुक्मरान थे जो चाणक्य के मती व फरमाबरदार थे। सौराष्ट्र ज़रई लिहाज से ज़रख़ेज़ ज़मीन थी, अलबत्ता इसकी खुशहाली का राज तिजारत भी था। सोमनाथ के साथ मौजूद बंदरगाह गुजरात की 3 बड़ी बंदरगाहों में से एक थी। इन दिनों मगरबी भारतीय तिजारती लिहाज से बहुत अमीर था, क्योंकि इसकी बंदरगाहें अरब और ईरान से मिलती थीं। ये तिजारती रवाबित कई सदियों पर मुहित हैं। अरब के सिंध पर हमले इनके तिजारती रवाबित से कम अहम रहे। अरब ताजरों ने मगरबी साहिल के साथ क़याम किया और मकामी लोगों से शादियां भी की। कुछ अरबों ने मकामी लोगों की मुलाजमत भी अख्तियार की। ये अरब ताजिर हर्मज और गजनी में मुकीम थे, जो 11वीं सदी के बाद भी बहुत ज़्यादा खुशहाल थे। तिजारत का दारोमदार मगरबी एशिया से घोड़ों की दरामद और कुछ हद तक शराब, लोहा और टेक्सटाइल की आमद पर मुश्तमिल था। अलबत्ता सबसे बेहतरीन तिजारत घोड़ों की थी। इनसे हासिल होने वाली आमदन का माकूल हिस्सा मंदिरों पर भी खर्च किया जाता था। तिजारत के अलावा सोमनाथ के लोगों की आमदन का अहम जरिया बैर से आए हुए लोगों पर टैक्स आयद करना था। ये मुल्तान की तरह आमदन का मकाम जरिया था। तारीखी हवालों से ये भी पता लगता है कि मकामी राजे आने वाले ज़ायरीन के काफिलों पर हमले करते थे और इनकी दौलत लूट लेते थे। इसके अलावा सैल के साथ कई लुटेरे गश्त करते रहते थे, जिन्हें बेरूज कहा जाता था। इन तमाम बातों के बावजूद यहाँ तिजारत फलती फूलती रही। गुजरात में हिंदू महाराजे अमीर तरीन लोग थे और वो हिंदू मंदिरों के लिए बहुत ज़्यादा इमदाद देते थे। महमूद गजनवी के 1026 में सोमनाथ के मंदिर पर हमले से मुताल्लिक मशहूर मौरख अल-बिरूनी ने सही नक्शा खींचा है। इसका कहना है कि महमूद गजनवी के हमले से 100 साल कबल वहां एक पत्थर रखा गया था। ये बात तमाम ताजरों के लिए बहुत ज़्यादा दिलचस्पी का बायस थी। अल-बिरूनी का कहना है कि मुल्तान एक माहिर रियाजियात ने मुख्तलिफ हिसाब किताब के बाद सोमनाथ के मंदिर पर हमले का वक्त का तयन किया।
جو 1025 سے 1026 بنتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حملے کا مقامی ذرائع سے پتہ چلتا ہے۔ مشرقی اسلامی دنیا سے تعلق رکھنے والے ایک مشہور شاعر فرخ سستانی نے محمود غزنوی کے بت کو توڑنے کی کہانی کو نہایت دلچسپ پیرائے میں بیان کیا ہے، کیونکہ وہ اس سفر میں محمود غزنوی کے ہمراہ تھے۔ وہ لفظ سومنت کو سومنات لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ قرآن میں بیان کیے گئے کعبہ میں رکھے جانے والے 3 بتوں لات، عزا اور منات کا حصہ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عزا اور لات کو توڑ دیا تھا، لیکن منات کو لوگ گجرات لے جانے میں کامیاب ہو گئے تھے، جہاں اس کی عبادت شروع ہو گئی تھی۔ چونکہ منات کالے رنگ کا بت تھا، اس لیے سومنات کے رہنے والے لوگوں نے وہاں موجود بت کو بھی سومنات کا نام دے دیا۔ اس سوچ کو ترکی ایرانی مکتبہ فکر کے لوگوں نے تسلیم کیا، لیکن دوسرے اس پر اپنی تحقیقات کا اظہار کرتے رہے۔ بہرحال اس کہانی کی اہمیت اپنی جگہ موجود ہے، کیونکہ بت کو توڑنے کی خواہش نہ صرف محمود غزنوی کی اپنی تھی، بلکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی بھی تعمیل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اور بھی کئی مندروں پر دھاوا بولا اور وہاں موجود بتوں کو توڑا، لیکن سومنات کا مندر اپنی اہمیت اور شکل کی وجہ سے خصوصی اہمیت اختیار کر گیا۔ ان کا تعلق مسلمانوں کے سنی فرقے سے تھا، اس لیے انہوں نے اسماعیلیوں اور اہل تشیع فرقے کو بھی نشانہ بنایا۔ یہ افسوسناک ہے کہ ملتان کے مندر پر پہلے اسماعیلیوں نے حملہ کیا، جس کے بعد 11ویں صدی میں محمود غزنوی نے ان پر حملہ کیا اور ان کی مسجد بند کرا دی۔ انہوں نے یہ کام اسلام کو منتشر ہونے سے روکنے اور غلط پیغام کو آگے پہنچنے سے روکنے کے لیے کیا، کیونکہ وہاں اسلام کو ایک نیا زاویہ دینے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ محمود غزنوی نے ملتان اور منصورہ پر حملہ کر کے 50,000 کفار کے ساتھ ساتھ 50,000 منکروں کو بھی موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ سومنات کے مندر کا ایک اور پہلو یہ بھی تھا کہ وہ اس طرح بھارت کے سندھ اور گجرات کے راستے گھوڑوں کی تجارت کا ناطقہ بند کرنا چاہتا تھا۔ اس سے وہاں عربوں کی اجارہ داری ہو جانی تھی۔ ان دنوں افغانستان کے ساتھ مغربی بھارت کے گھوڑوں کی تجارت کا بہت زیادہ چرچا تھا، کیونکہ یہ ریاست غزنی کی دولت کا ایک اہم ذریعہ تھا۔ جوں جوں وقت گزرتا گیا، اس واقعے کے متعلق تضادات بڑھتے چلے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ تصور بگڑتا چلا گیا۔ اس حوالے سے یہ شک پایا جاتا ہے کہ وہ خاتون منات تھی یا مرد شیوا۔ اگرچہ زیادہ تر لوگ اس منات سمجھتے ہیں، شاید اس کی ایک وجہ یہ ہو کہ منات مسلمانوں کے جذبات کے قریب تر ہے۔ مختلف کہانیاں ہیں کہ سلطان محمود غزنوی نے اس بت کی ناک اڑا دی اور اس کے پیٹ میں سے سونے تراش لیے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک مشہور ترکی مورخ نے اس حملے کو سونے کی کان قرار دیا۔ ایک روایت ہے کہ اس میں 20 آدمیوں کے برابر سونا موجود تھا۔ ایک سونے کی چین 200 افراد کو گھیرا ہوا تھا۔ مندر کی تاریخ 3000 سال پرانی بتائی جاتی ہے، اس لیے کہ لوگوں کو سومنات کے اس قدر قیمتی مندر پر باندھ جانے پر زیادہ حیرانی نہیں ہونی چاہیے۔ 14ویں صدی میں یارانی اور اسامی کی تصانیف اس واقعے کی مزید تفصیلات پر بحث کرتی ہیں۔ یہ دونوں شاعر تھے، ان میں سے سلطان دہلی نے منسلک تھا، جبکہ دوسرا دکن کے بادشاہ کے دربار سے تعلق رکھتے تھے۔ دونوں نے محمود غزنوی کو مسلمانوں کے عظیم ہیرو کے طور پر پیش کیا۔ دونوں شاعر محمود غزنوی کو مسلمانوں کا ہیرو بتاتے ہیں۔ برانی کہتے ہیں کہ ان کی تحریروں کا مقصد مسلمان حکمرانوں کو اسلام کی بنیادی حقوق و فرائض سے آگاہ کرنا ہے۔ ان کے مطابق مذاہب اور بادشاہت جڑواں ہیں، اس لیے حکمران کو چاہیے کہ وہ بادشاہت کے اسلامی قوانین سے آگاہی حاصل کرے، کیونکہ اسے زمین پر اللہ تعالیٰ کا نائب بنایا گیا ہے۔ سلطان کو اسلام اور شیعہ کی حفاظت کرنی چاہیے اور اسلامی ثقافت و اقدار کا تقدس کرنا چاہیے۔ سلطان محمود غزنوی اس لحاظ سے ایک بہترین حکمران تھے۔ ان میں یہ دونوں خاصیات موجود تھیں۔ اسامی نے ہندوستان میں مسلمان حکمرانوں پر ایک مشہور نظم گائی، جو فارسی بادشاہوں پر فردوسی کی جانب سے لکھی جانے والی نظم سے ملتی جلتی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ بادشاہت عطیہ خداوندی ہے جو وہ اپنے بندوں کو عطا کرتا ہے، جس کو اس نے اسلام سے پہلے فارس کے بادشاہوں اور ہندوستان کے شہنشاہوں کو عطا کیا۔
اور ہندوستان میں محمود غزنوی نے مسلمانوں کی حکمرانی کے لیے یہ کام کیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو عرب محمود غزنوی سے قبل برصغیر میں موجود تھے، انہیں تاریخ میں وہ اہمیت حاصل نہیں ہو سکی جو محمود غزنوی کے حصے میں آئی۔ ان دونوں شہروں کی آراء تاریخی حوالے سے اہم ہیں۔ اس کی تاریخی حقائق کو جاننے کے لیے مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔